الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على النبي العربي المبين وبعد قال الله عز وجل ولقد يسرنا القرآن للذكر وقال سبحانه وتعالى فإنما يسرناه بلسانك صدق الله العظيم. मैंने कुरान करीम की दो आयात में से दो जुमले आपके सामने पढ़े हैं, जिसमें पहले जुमले में अल्लाह ताला ये फरमा रहे हैं, हमने तो कुरान करीम को आसान कर दिया है, और फिर दूसरे जुमले में ये फरमा रहे हैं कि हमने इसको आपकी जुबान के जरिए आसान किया है। अल्लाह ताला ने पहले एक पैगाम दिया और फिर उस पैगाम का एक राज दिया है, इशारा दिया है कि वो खुशखबरी आसानी की कहां पे पिन्हा है। आज की ये गुफ्तगू, आज की ये महफिल कुरान करीम के बुनियादी मफहूम को आसान अंदाज में समझने या समझाने के हवाले से एक नजरिए और उसकी तहकीक की रोशनी में एक अमली तरीक़ेकार का तारुफ है, और ये नजरिया और उसका अमली तरीक़ेकार इससे पहले दो नशिस्तों में उलमाए किराम, असातिज़ा, मुतख़स्सिसीन नहवी व सर्फ और कुरान करीम को पढ़ाने के हवाले से इस अजीम काम से वाबस्ता अफराद के सामने मैंने रखा है, और इसका मकसद यही है कि हम कुरान करीम को अपने स्कूल स्टूडेंट के लिए, मदारिस के तलबा तलबात के लिए, आम अफराद के लिए, और हर वो मुसलमान जो कुरान करीम समझने की ख्वाहिश रखता है, कोई ऐसा आसान तरीका दरियाफ्त करें कि वो कुरान करीम को खुद अरबी जुबान में समझ रहा हो, और जब उसके सामने जिस तरह इंग्लिश कमेंट्री क्रिकेट मैच की आ रही होती है और वो समझ रहा होता है, तो इसी तरह जब उसके सामने कुरान करीम की तिलावत की जाए तो उसका जो जहन बिल्कुल बंद हो जाता है और वो समझ नहीं सकता, उसको भी इसी तरह कुरान करीम को समझ रहा हो। मेरी गुफ्तगू दो हिस्सों में तकसीम होगी। पहला हिस्सा कुरान करीम को की इबारत को समझने के हवाले से है कि उस तरीक़ाकार को कि कुरान करीम को आसानी से कैसे समझाया जा सकता है, और हम किस तरह अपने मुल्क में राइज नहवो सर्फ के दकीक कवायद और लंबी चौड़ी गर्दानों से बचते हुए किस तरीके से कुरान करीम को हम बराह रास्त अरबी में समझने समझाने की कोशिश कर सकते हैं। तो इसलिए कुरान करीम को एक नई नज़र से, एक तालिब इल्म की नज़र से हम कुरान करीम के टेक्स्ट को समझने की कोशिश करेंगे, और गुफ्तगू के दूसरे हिस्से में अमली तौर पे तालिब इल्म कैसे समझेगा या हम उसको कैसे समझाएंगे वो हिस्सा आएगा। मैं चूंकि इस प्रोग्राम को मुल्क भर से उलमाए किराम, मुदर्रिसीन बराह रास्त देख रहे हैं, तो मेरा उनके लिए भी पैगाम है कि जो कुरान करीम की आयात और उसकी इबारत के हवाले से पहलू सामने आए, उसमें जहां पे कमजोरी महसूस हो उस कमजोरी का आप सदबाब करें। और ये नशिस्त इस सिलसिले की तीसरी नशिस्त है, इसमें मैंने कोई इब्तदाई चीजें इससे पहले दो नशिस्तों में मैंने पेश की थी, और इंशाल्लाह अनकरीब तकरीबन सारे मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में इस हवाले से प्रोग्राम मुनक़िद होने हैं। किसी भी शहर से 15-20 उलमाए किराम, असातिज़ा या कुरान करीम को आसान अंदाज से समझने या समझाने के ख्वाहिशमंद तलबा अगर कहीं जमा हो जाए और मुझसे राबता कर लें, तो इंशाअल्लाह ताला मैं खुद इस कुरान करीम के इस मकसद के लिए
اس کی نشر و اشاعت کے لیے میں خود ان کے پاس جاؤں گا اور ایک ایک جزئیات ان کو سمجھانے کی کوشش کروں گا کہ جب میں نے اللہ تعالیٰ کے فضل اور اس کی توفیق سے کہا ہے کہ بغیر گرامر کے اور بغیر گردانوں کے براہ راست عربی زبان میں قرآن کریم کو سمجھا جائے اور حتیٰ کہ لفظی ترجمہ استاد سے پڑھے بغیر طالب علم قرآن کریم کو کس طرح سمجھ سکتا ہے، تو یہ اس سارے کام کے ان سارے نتائج کے پیچھے قرآن کریم کی زبان سے پچھلے 20 سال سے میرا خود وابستہ ہونا، اس کو پڑھانا، اسپوکن عربی کورسز کروانا، اور پھر قرآن کریم کے یہ جو راز اللہ نے لکھا ہے کہ یسرنا ہو بلسانی کا، کہ ہم نے آپ کی زبان کے ذریعے اس کو آسان کیا ہے، اس کی کھوج میں ایک لمبا وقت لگانا ہے۔ تو پہلی چیز میں قرآن کریم کی، جو ہم سب کو پتا ہے کہ قرآن کریم کی 114 سورتیں ہیں، 30 پارے ہیں، اور اس کے جو آیات ہیں 6200 کچھ اس کی آیات ہیں، یہ سب چیزیں عام شخص کو معلوم ہیں، اور اس میں جب اس طریقہ کار میں ہم نے قرآن کریم کو جائزہ لینا ہے تو قرآن کریم کے ٹیکسٹ کو ایک نئے طریقے سے پہلے دیکھیے۔ دیکھیے قرآن کریم کی جتنی بھی آیات ہیں، 6200 کچھ جو بھی تعداد بتائی جاتی ہے، ان آیات کو اگر آپ نے آسانی سے سمجھنا ہے، سمجھانا ہے، تو ان آیات کو جملوں میں تقسیم کر لیں۔ قرآن کریم کی اکثر آیات چھوٹے چھوٹے جملوں پہ مشتمل ہیں، آپ پوری سورت کو آیات میں تقسیم کرتے ہیں، اب آج کی نشست میں آپ آیات کو چھوٹے جملوں میں تقسیم کر لیں۔ قرآن کریم کی اکثر آیات میں، زیادہ تر آیات میں، ایک آیت میں 1, 2, 3 یا زیادہ جملے ہوتے ہیں، اور اگر آپ آیت کو جملوں کے اندر تقسیم کریں گے تو آپ کو اوسطاً قرآن کریم کی جو 6200 کچھ آیات ہیں، میں ایک اندازن بات کر رہا ہوں کہ وہ 20,000 جملے سامنے آپ کے آئیں گے۔ ان 20,000 جملوں کو ہم نے اصل میں سمجھنا ہے یا سمجھانا ہے۔ جن ساتھیوں کو بالکل قرآن کریم نہیں آتا وہ یہ بات سمجھ لیں کہ ہم نے 20,000 جملوں کو ہم نے سمجھنا ہے۔ اب یہ جو 20,000 جملے ہیں، میں نے آپ کے سامنے سورہ بقرہ کا پہلا رکوع الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین، دوسری میں نے آیت پڑھی ہے۔ یہ جو پہلا جملہ ہے ذالک الکتاب، پھر لا ریب فیہ ھدی للمتقین، دوسری آیت میں 3 جملے ہیں، اور الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون، اس آیت میں 3 جملے ہیں، اور آپ کے سامنے جو ظاہر ہو رہا ہوگا کہ تینوں جملوں میں تھوڑا سا فاصلہ پیدا کر دیا گیا ہے، فاصلے سے لکھی گئی ہیں۔ یہاں پر مدرسین بھی اور عام شہری جو اس قرآن کریم کو سمجھنے کے حوالے سے تشریف لائے ہیں، ایک چیز بڑی اہم ذہن نشین کر لیں کہ قرآن کریم کو سمجھنا یا سمجھانا ہو، بغیر گرامر کے سمجھنا یا سمجھانا ہو، استاد سے لفظی ترجمہ پڑھے بغیر طالب علم نے سمجھنا ہو، تو یہ جملوں کی تقسیم انتہائی اہمیت کی حامل ہے۔ اسی تقسیم میں ایک رازوں کا ایک بہت بڑا، آپ سمجھ لیں ایک پہاڑ ہے، ایک کئی راز ہیں کہ جو ان جملوں سے وابستہ ہیں۔ اگر قرآن کریم کو کوئی شخص پڑھ رہا ہے، اس کو یہ پتا ہو کہ جملہ یہاں سے شروع ہوا ہے اور یہاں پہ ختم ہوا ہے، اگلا جملہ یہاں سے شروع ہوا ہے اور یہاں پہ ختم ہوا ہے، تو اس کو قراءت کرتے ہوئے پتا ہوگا کہ میں نے یہاں پہ رک سکتا ہوں، یہاں پہ نہیں رک سکتا۔ یہ ایک قاری قرآن جب قرآن کو پڑھے گا اس کو یہاں پہ مدد ملتی ہے۔ اصل میں جو ہمارے پاس ہوتا ہے یہاں رک جائیں، اس کو ملا لیں، اس کا تعلق معنی سے ہوتا ہے۔ اگر ایک نحو صرف کا استاد ان جملوں کو الگ الگ کر کے اس پہ تحقیق کرے گا تو اس کو ان جملوں کے اندر اللہ تعالی کی طرف سے تعلیم کے وہ راز ملیں گے جس کے ذریعے اللہ تعالی نحوی اور صرفی عناصر اور اکائیوں کی تدریس کر رہے ہیں، اور مرحلوں سے گزرتے ہوئے کس طرح اس ایک مسلمان کی زبان، عربی زبان پختہ ہو رہی ہے اور اس کا قرآن کریم کو سمجھنے کی تیاری ہو رہی ہے،
یہ آپ کو ان جو اس کو آیات کو جملوں میں تقسیم کریں گے تو یہ چیز سمجھ آئے گی اور آپ کو بہت سے نئے پہلو نظر آئیں گے. میری یہ گفتگو تھوڑی سی شروع میں علمی ہوگی تاکہ میں علماء کرام اساتذہ کو اور عام لوگوں کو وہ بات سمجھا سکوں کہ جس کے بعد ہمارا سمجھنے کا سفر شروع ہونا ہے. تو میں نے بنیادی طور پہ آیات کو جملوں میں تقسیم کیا ہے اور ہم نے ٹارگیٹ رکھا ہے کہ ہم نے ان جملوں کو سمجھنا ہے. قرآن کریم کو سمجھنا یا سمجھانا ہو تو وقتی طور پہ جو آیت کا گول دائرہ ہوتا ہے, آیت نمبر ہوتا ہے, اس کو وقتی طور پہ آپ فراموش کر دیں, اس کو نظر انداز کر دیں. ہو سکتا ہے کہ کچھ مقامات پہ ایسی آیات آئیں کہ آیت نمبر تو لگا ہوا ہے لیکن ابھی جملہ مکمل نہیں ہوا, یعنی ایک جملہ دو یا تین یا چار آیات سے مل کے بن رہا ہے اور یہ بہت کم ہوتا ہے. اب جب ہم نے آیات کو جملوں میں تقسیم کر لیا اور جملوں کی ہم نے تھوڑی سی اس کو فاصلے سے لکھ دیا, تو اب تیسری جو بات ہے وہ یہ سمجھ لیں کہ قرآن کریم کی جو میں نے اندازاً 20,000 جملے کہے ہیں, ان جملوں کو سمجھنے کے لیے یہ سارے کے سارے جملے 12 مراحل سے گزر کے سمجھ آ سکتے ہیں. یہ جملوں کی ایک نئی تقسیم ہے کہ جتنے قرآن کریم کے جملے ہوں گے وہ طالب علم کو آپ 12 مراحل سے گزار دیں یا طالب علم 12 مرحلوں سے گزر جائے تو وہ قرآن کریم کے ہر مرحلے کو, ہر جملے کو انشاءاللہ تعالی خود سمجھنے کے قابل ہوگا. اس کو لفظی ترجمہ پڑھانے کی ضرورت نہیں ہوگی اور نحو و صرف کی جو اصطلاحات ہیں, نحو و صرف کی جو اصطلاحات ہیں وہ ان سے ان کو جانے بغیر لیکن قرآن کریم کے مفہوم کو مد نظر رکھتے ہوئے وہ ان جملوں کو سمجھتا جائے گا. یہ اگر آپ کو یہ بات بھی سمجھ آ گئی تو اب آپ کے ذہن میں ایک سوال ہوگا کہ جتنے جملے ہیں ان میں سے کون سے پہلے مرحلے پہ سمجھ آئیں گے, کون سے دوسرے مرحلے پہ, کون سے تیسرے مرحلے پہ. تو دیکھیے سورہ بقرہ کا جو آپ کے سامنے پہلا رکوع ہے اور ہم میں سے ہر شخص زبانی یاد ہے, اب اس کے ہر جملے کے اختتام پر ایک نمبر لکھا ہوا ہے. دیکھیں ہمارے پاس ذالک الکتاب یہاں پہ دو نمبر لکھا ہوا ہے, لا ریب فیہ اس پہ چار نمبر لکھا ہوگا, ھدی للمتقین اس کے سامنے چھوٹا سا پانچ نمبر لکھا ہے. جو علماء کرام عربی زبان کے طالب علم یونیورسٹیز میں ایم فل اور پی ایچ ڈی کے طلبہ اس بات کو سن رہے ہیں تو آپ نے جہاں آج تک آیات نمبر لگائے تھے تو تیاری کر لیجئے, ایک وقت آئے گا کہ اب تدریس کے لیے, سمجھانے کے لیے جملوں کی نمبرنگ انشاءاللہ تعالی ہوگی اور وہ ہمیں قرآن کریم کو آسان انداز سے اللہ تعالی نے جو اس کے کچھ پہلو رکھے ہیں, ایک طالب علم اس کا جو آپ کے سامنے کچھ کھوج لگا کے ذکر کر رہا ہے, اس کی روشنی میں آپ جملوں کے نمبر آپ کو لگانے ہوں گے. اب دیکھیے الذین یؤمنون بالغیب اس میں 6 لکھا ہوگا, ویقیمون الصلاۃ اس میں 6 لکھا ہوگا, ومما رزقناہم ینفقون اس کے آگے 7 لکھا ہوا ہے. اب ایک چھوٹی سی چیز آپ کے سامنے خود ظاہر ہو رہی ہوگی کہ جو ہمارے پاس ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین ہے اس میں 3 جملے آئے ہیں. یہاں سے ایک نئی سوچ اپنے ذہن کو اس کے مطابق ڈھالنے کی کوشش کریں کہ جب ایک آیت میں 2 یا 3 یا 4 یا 5 یا 6 یا اس سے زیادہ جملے ہوں گے اور ہر جملے کا ایک مرحلہ ہوگا تو کوئی ایک جملہ ہوگا جو سب سے بڑے مرحلے میں جا کے سمجھ آئے گا, کوئی ایک جملہ باقی تمام مراحل سے اس کا نمبر اوپر ہوگا. جیسے ہمارے پاس ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین میں کون سا نمبر سب سے بڑا بن رہا ہے, 5. یہ ہمارے پاس جب آپ 5ویں مرحلے میں سے گزریں گے تو یہ پوری آیت کلیئر ہو چکی ہوگی. کسی گاڑی کی آواز سے بند کروا دیں, 5ویں مرحلے میں سے جب گزریں گے تو طالب علم ساری آیت کو سمجھ لے گا. جب دوسرے مرحلے میں سے گزر رہا تھا تو ذالک الکتاب کو سمجھ رہا تھا, جب چوتھے مرحلے میں سے گزر رہا تھا تو لا ریب فیہ اور اس طرح کے کئی 100 جملے سمجھ رہا تھا, جب وہ 5ویں مرحلے میں پہنچا تو ھدی للمتقین اس کے سامنے آیا تو وہاں پہ 5ویں مرحلے میں یہ پوری آیت اس کے لیے جگمگانا شروع ہو جائے گی کہ اے طالب علم تم مجھے سمجھ چکے ہو. ہمارے پاس الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون اس میں ایک جملے کی ویلیو 6 تھی, 6 ایک کی 6 ہے اور ایک کی 7 ہے, اس کا مطلب ہے یہ پوری آیت کب سمجھ آئے گی,
ساتویں مرحلے میں سمجھ آئے گی. اب ہر آیت جس مرحلے میں سمجھ آئے گی, آپ کو آیت کے شروع میں وہاں پہ 5, 7, 7, 5, 7, 7, 7, 7 اور 9 لکھا نظر آئے گا. آپ اس رکوع پہ نظر ڈالیں ان چند آیات پہ, تو آپ کے پورے کا پورا رکوع, یہ جو پوری کی پوری ہمارے پاس آیات ہیں, ان میں سے اکثر آیات ساتویں مرحلے تک مکمل سمجھ آ چکی ہوگی. صرف ایک آیت ہوگی جو نویں مرحلے میں جا کے سمجھ آئے گی. اب اس کی جو تفصیل ہے میں اور کسی نشست میں علماء کرام کے سامنے رکھوں گا, میں بات کو آگے لے کے چلتا ہوں. اب یہ جو میں نے کتنے مرحلے آپ کو بتائے ہیں قرآن کریم کے تمام مراحل کو سمجھنے کے لیے, کتنے مراحل ہوں گے؟ 12. اب پہلے مرحلے میں ہمیں بہت محدود جملے اور قطعے سمجھ آئیں گے, دوسرے مرحلے میں وہ زیادہ ہو جائیں گے, تیسرے مرحلے میں ان کی تعداد پہلے دو کی نسبت کئی گنا بڑھ جائے گی, چوتھی میں وہ درجنوں سے نکل کے سینکڑوں میں چلے جائیں گے, پانچویں میں وہ سینکڑوں سے نکل کے کئی سینکڑا اس میں تعداد ہو جائے گی, چھٹے مرحلے میں جب پہنچیں گے تو قرآن کریم کی 1000 آیات کلیئر ہو جائیں گے, ساتویں مرحلے میں جائیں گے تو قرآن کریم کی 3500 سے زیادہ آیات کلیئر ہو چکی ہوں گی, آٹھویں مرحلے میں جائیں گے تو قرآن کریم کا 80% حصہ واضح ہو چکا ہوگا, نویں مرحلے میں جائیں گے قرآن کریم کے 90 سے 95% حصہ کسی بھی صفحے کا طالب علم سمجھ چکا ہوگا, آخری 3 مراحل میں جو قرآن کریم کی دقیق ترین چیزیں ہیں وہ بھی انشاءاللہ تعالی واضح ہو جائیں گے. اس ایک جو آپ کے سامنے نمونہ لگا ہے اس میں دیکھیے ہمارے پاس ساتویں مرحلے تک اس صورت کا اس صفحے کا اکثر حصہ کلیئر ہو چکا تھا, صرف ہم ایک لفظ کے لیے فزادہم اللہ فزادہم کے لیے نویں مرحلے کا انتظار کر رہے تھے. اب یہ جو 12 مرحلوں کی تقسیم ہے اس میں جو اصل بات ہے اور جو میرے لیے حیرت کی بات تھی کہ پہلے مرحلے کے الفاظ دوسرے مرحلے کے الفاظ میں بھی استعمال ہوں گے, پہلے دو مراحل کے الفاظ تیسرے مرحلے میں بھی آئیں گے, پہلے 3 مرحلے کے الفاظ چوتھے مرحلے کی تیاری ہیں, ہر نیچے والا مرحلہ آنے والے مرحلے کے لیے طالب علم کو قرآن کریم کی وکیبلری, ذخیرہ الفاظ, جملہ اور جملے سے بننے والا اسلوب اور اسلوب سے پیدا ہونے والا محاورہ اور محاورے کے نتیجے میں جو فہم سمجھ آتا ہے, یہ سب چیزیں آپس میں بالکل اس طرح آپس میں منسلک ہیں جیسے بنیاد کے ساتھ دیوار, دیوار کے ساتھ چھت, اور ہر چیز دوبارہ قرآن کریم میں دہرائی جا رہی ہوگی, وہ طالب علم کے لیے کہ جو پچھلا سبق ہے وہ سارا اگلے سبق میں دہرایا جا رہا ہوگا, اس کا عملی طور پہ بھی ہم جائزہ تھوڑی دیر کے بعد لیں گے. اور انہی مرحلوں کے حوالے سے جو اہم بات ہے کہ ہمیں ہر مرحلے میں طالب علم کو کوئی لمبے چوڑے قواعد, گردانے, لفظی ترجمہ, کوئی ایسی چیزیں نہیں دینی, ہمیں ہر مرحلے میں جو معلومات دینی ہے وہ ان دو ہاتھوں کی انگلیوں سے زیادہ نہیں ہے, ان دو ہاتھوں کی انگلیوں سے زیادہ معلومات ایک مرحلے میں نہیں ہوگی, اور اس کا آغاز جب ہوگا تو اس میں صرف ہم ایک چیز کا اضافہ کریں گے تو کئی چیزیں نئی طالب علم کو سمجھ آنا شروع ہو جائیں, یہ بھی ہم عملی طور پہ تھوڑی دیر کے بعد اس کو دیکھیں گے. اب یہ جو جملوں کا ایک سارے کا سارا میں نے آپ کے سامنے اس کی نمبرنگ رکھی ہے, اس میں ایک چیز کا میں اضافہ کر دوں اور اس کے بعد میں عملی طریقے کی طرف چلا جاؤں گا کہ اب جب ہم نے سورت کو آیات میں تقسیم کیا, آیات کو ہم نے جملوں میں تقسیم کیا, تو ہر جملے کا ہم نے ایک مرحلہ متعین کر دیا کہ ہمیں اس مرحلے پہ سمجھ آئے گا, اور وہ آپ کے سامنے یہاں پہ اس کا نمبر لکھا ہوا ہے. اب ہر جملے کے اندر, قرآن کریم کے ہر جملے کے اندر 3, 2, 3, 4, 5 یا زیادہ الفاظ ہوں گے. دیکھیں ہمارے پاس لا ریب فی میں کتنے الفاظ ہیں؟ 3 الفاظ ہیں. ہدی للمتقین میں کتنے ہیں؟ 3. ایک خدا ہے, ایک لی ہے, ایک المتقین ہے. الذین یؤمنون بالغیب میں 4 ہیں, الذین یؤمنون بالغیب. کسی بھی جملے میں 4, 3, 2, 5 جتنے بھی لفظ ہوں, یہ
کمی بیشی ہو سکتی ہے، لیکن ان الفاظ میں ایک لفظ اس جملے کا کنگ ہوگا، بادشاہ ہوگا، اور باقی الفاظ اس کے ماتحت ہوں گے. صرف اس چیز کو سمجھ لیں، اس کی میں ابھی ڈیٹیل میں نہیں جاتا، یہ مناسب جگہ نہیں ہے. یہ علماء کی جب نشست ہوگی تو اس میں انشاءاللہ تفصیل سے اس پہ بات ہوگی. ہر جملے کے اندر ایک لفظ اس جملے کو کمانڈ کر رہا ہوگا. وہ کس بنیاد پہ ہے وہ بھی اپنی طور پہ جب میں جاؤں گا تو اس وقت میں آپ کو سمجھاؤں گا کہ یہ چیز دیکھیں اس طریقے سے اس جملے کے اوپر اس کا ایک کنٹرول تھا یا اس کو کمانڈ کر رہا تھا. آپ دیکھیں اولائک علی ہدی من ربہم واولائک ہم المفلحون. اس میں اولائک علی ہدی من ربہم کس مرحلے میں سمجھ آئے گا؟ پانچویں میں. واولائک ہم المفلحون. اب جب پانچویں مرحلے سے گزر رہے ہوں گے، کوئی ہمارا پانچویں یا چھٹی کلاس کا طالب علم یا ایف اے ایف ایس سی کا اسٹوڈنٹ یا شام کے ٹائم عام پڑھنے والے افراد یا کسی دیہات کے اندر کسی دیہات میں مسجد میں بیٹھا ہوا امام جب تدریس کر رہا ہوگا تو پانچویں مرحلے میں سے جب گزرے گا تو دیکھیے کون کون سے جملے سمجھ آ چکے ہوں گے. اس صورت میں سے اس کو کون کون سے جملے سمجھ آ چکے ہوں گے. ابھی ہم نے اس کو قرآن کریم نہیں کھلوایا، ہم سات یا آٹھ جب ہمارے پاس مرحلے پورے ہوں گے تو ہم جب اس کو قرآن کریم کھلوائیں گے تو یہ آیت کو سمجھ رہا ہوگا، ان آیات کو سمجھ رہا ہوگا. دیکھیے پانچویں جب مرحلے سے گزرے گا تو ہدی للمتقین اولئک علی ہدی من ربہم وعلی ابصارہم غشاوة ولہم عذاب عظیم وما ہم بمؤمنین فی قلوبہم مرض واولئک ہم المفلحون ولہم عذاب علیم. ان جملوں کو پانچویں مرحلے سے گزرتے ہوئے سمجھ لے گا. چھٹے میں جب جائے گا تو ہمارے پاس الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ وبالآخرۃ ہم یوقنون لا یؤمنون ومن الناس من یقول وما یخدعون الا انفسہم وما یشعرون. ان جملوں کو سمجھے گا. ہم نے قرآن کریم کو آٹھویں مرحلے کے بعد اس کو کہنا کہ کھول لے، اور آٹھویں کے بعد جب کھولے گا تو قرآن کریم کا اکثر حصہ اس کو سمجھ آ رہا ہوگا انشاءاللہ تعالی. اور اس میں یہ جو جملے آپ کے سامنے میں رکھ رہا ہوں، میں پھر کہہ رہا ہوں، پوری ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں، اور اس کو پانچ چھ سال سے عملی طور پہ پڑھا کر اور بہت سے شہروں میں اس پروگرام کی کلاسز اسکولوں میں ہو رہی ہیں، اس ساری تحقیق اور عملی تجربے کے بعد کہہ رہا ہوں کہ جب وہ ہدی للمتقین اولئک علی ہدی من ربہم سے گزرے گا تو اس کو یہ چیزیں، وہ گرامر کے رولز کو، گرامر کی اصطلاحات کو جانے بغیر زبان کے استعمال کی بنیاد پر استاد سے لفظی ترجمہ پڑھے بغیر لیکن استاد کی نگرانی میں وہ ان چیزوں کو سمجھے گا. اور اللہ تعالیٰ نے ان اپنی کتاب میں بلسانی کا جو کہا ہے کہ ہم نے اس کتاب کو اپنی لسان کے ذریعے آسان کیا ہے، تو میں نے ایک طالب علم کے طور پر طالب علم کی ایک مشکل کو دیکھتے ہوئے کھوج لگانے کی کوشش کی تھی، تو میں اس ایک ٹوٹی پھوٹی ایک ریسرچ تک پہنچا ہوں. اگر اہل علم علماء کرام اس پہلو پہ غور کر کے ان چیزوں کو لے کے چلیں گے تو مجھے یقین ہے قرآن کریم جہاں تک میں پہنچا ہوں اس سے کئی گنا زیادہ آسان ہے. میری یہ صرف اور صرف ایک جو تحقیق ہے اس کا آغاز ہے، اس پہ کوئی یہ نہیں کہ اختتام ہے اور اس سے آگے بات نہیں ہو سکتی. اس کی ایک ایک جزئیات کو پڑھیں، اس کے بخی ادھیڑ دیں کہ یہ کیسے ہو گیا، یہ کیسے ہو گیا. یا تو میں جواب دینے کی کوشش کروں گا یا میں اس کو بہتر کرنے کی کوشش کروں گا، لیکن اس سارے عمل میں ایک کام ہوگا انشاءاللہ تعالی. جو ہماری نسلیں قرآن کریم سے دور ہیں، اگر بڑی بات ہے قرآن کریم کی طرف جاتی ہیں تو لفظی ترجمے کے حد تک جاتی ہیں، آئندہ انشاءاللہ ایسا نہیں ہوگا. میں نے ورکشاپ شروع ہونے سے پہلے سوال کیا تھا کہ ہم میں سے میٹرک کی بنیاد پہ جس بھی سسٹم سے ہم نے پڑھا ہو، صرف اسکولنگ کی بنیاد پہ کوئی ایسا شخص جس نے قرآن کریم کی 10 آیات کو میٹرک کرتے ہوئے سمجھ سکتا ہو تو وہ ہاتھ کھڑا کرے. آپ کے سامنے سروے ہے، اپنے گھروں میں جا کے سروے کریں، ایک بھی ہاتھ کھڑا نہیں ہوا. لیکن اس نظام کے تحت ایک عام اسکول کا طالب علم اس کو کلاس 3 سے قرآن کریم پڑھانا شروع کر دیں، کلاس 4 سے شروع کر دیں، اس طریقے کو جب وہ کلاس 8 میں جائے گا تو انشاءاللہ تعالی قرآن کریم کے کسی بھی صفحے سے 80% سے زیادہ حصہ کم از کم سمجھ رہا ہوگا انشاءاللہ تعالی. تو یہاں تک میں اپنی بات کا جو ایک اس کے پیچھے ایک سوچ تھی، ایک نظریہ تھا، اور اس کو میں
یہاں تک اس کی بات کو روکتا ہوں. اس نظریے کا نام میں نے فہم قرآن بذریعہ لفظ، قطع، جملہ اور آیت رکھا ہے کہ ہم قرآن کریم کے لفظ سے شروع ہوں گے، قطعے کی طرف جائیں گے، قطع جملہ بنے گا اور جملہ آیت بن جائے اور آیت آیات مل کے رکوع بنتے جائیں گے اور انشاءاللہ تعالی یہ چیزیں ان طالب علم سمجھتا جائے گا. اب یہاں پہ یہاں تک اگر کوئی سوال ہو، چونکہ میں اپنی جو اس کی سوچ تھی محدود سے اس کے اشارے دے کر اس کو میں روک رہا ہوں. ہاں یہ ضرور ہے کہ اگر ایم فل یا پی ایچ ڈی کے اسٹوڈنٹس ہوں اور ان کو یہ چیز سمجھ آ جائے، میرے پاس قرآن کریم کے اس حوالے سے درجنوں تھیسس کا مواد موجود ہے اور جو چیزیں مجھے قرآن کریم میں نظر آئی ہیں وہ ایک یونیورسٹی لیول پہ تھیسس کے لیے انتہائی شاندار تھیسس کے لیے کارآمد ہے. تو جو ساتھی اس حوالے سے سوال کرنا چاہیں یا مجھ سے معلومات لینا چاہیں وہ صبح سے شام تک میں اپنے دفتر میں موجود ہوتا ہوں، رات 11 بجے تک آئیں، وقت طے کر لیں اور آ کے یہ چیزیں سمجھیں اور ان کا جا کے جائزہ لیں تاکہ ہم قرآن کریم کو زیادہ سے زیادہ آسان کر دیں. تو یہاں تک اگر آپ میں سے کوئی سوال کرنا چاہے جملے کے حوالے سے، اس کی نمبرنگ کے حوالے سے، تو وہ سوال کر سکتا ہے تاکہ پھر عملی طریقے کی طرف آ جائیں کہ قرآن کریم کو عملی طور پہ آپ نے خود کیسے سمجھنا ہے یا سمجھانا کیسے ہے. آئیے اب ہم اس کے عملی طریقہ کار کی طرف آتے ہیں. عملی طریقہ کار میں جانے سے پہلے ہم اپنے ملک کا پہلے ایک سرسری سا جائزہ لے لیں کہ قرآن کریم کی تدریس کے حوالے سے ہمارے ہاں کتنے قسم کے طریقہ کار رائج ہیں. ایک طریقہ لفظی ترجمے کا ہے جن میں سے اکثر ساتھیوں نے ذکر کیا انٹرویو اس ورکشاپ سے پہلے، الف لام میم ذالک الکتاب، یہ کتاب، لا ریب فیہ، اس میں کوئی شک نہیں، ہدی للمتقین، اور لفظی ترجمہ چلتا ہے. جو بھی لوگ جس بھی دور میں جس بھی جگہ قرآن کریم کی کوئی بھی کاوش کر رہے ہیں وہ سارے کے سارے قابل قدر ہیں اور اللہ تعالیٰ کی جو یہ بشارت ہے کہ خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، انشاءاللہ اس کے مستحق ہوں گے، اللہ تعالیٰ محسنین کا اجر ضائع نہیں کرتا. تو کسی بھی طریقہ یا طریقہ کار کا جائزہ لینے کا قطعاً یہ مقصد نہیں کہ کسی کی دل آزاری ہو یا تنقیص ہو، صرف اور صرف ایک مقصد ہے کہ ہم زیادہ سے زیادہ بہتر انداز میں قرآن کریم کی تدریس کر سکیں اور اس کو آسان سے آسان بنا سکیں. دوسرا طریقہ کار ہمارے ہاں عموماً یہ ہوتا ہے کہ ان کو ایک طالب علم آیا اس کو کہا جاتا ہے کہ آپ عربی گرامر پڑھ لیں اور گرامر ہی کو، گرامر میں کچھ نحو کے قواعد ہیں، کچھ صرف کے قواعد ہیں، اس میں پھر گردانیں آ جاتی ہیں، بہت سی تفصیلات آ جاتی ہیں، وہ پڑھانے کے لیے عمومی طور پہ اس میں سے لوگ گزرتے ہیں. اب ان دونوں طریقوں کے اپنے نتائج ہیں، اس میں اپنے بہت سے پہلو ہیں، اور لیکن بہرحال یہ دو طریقے موجود ہیں. میں بطور طالب علم جو پہلا لفظی ترجمہ ہے اس میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب ہم قرآن کریم کو اس طرح پڑھاتے ہیں تو عموماً طالب علم صرف رٹا مار رہا ہوتا ہے، اس کی ذہنی طور پہ وہ چیزوں کو نہیں سیکھ رہا ہوتا، اس کی ذاتی صلاحیت نہیں بن رہی ہوتی. اسی لیے جب لفظی ترجمہ شروع کیا جاتا ہے تو چند دن کے بعد کلاس غائب ہونا شروع ہو جاتی ہے، چونکہ ایک انسان کتنے الفاظ کے معنی یاد کر سکتا ہے. یہ آپ ایسے ہی سمجھ لیں جیسے مجھے اور آپ کو چائنا کی زبان نہیں آتی، چین کی زبان نہیں آتی، اور مجھے کوئی چائنا کا ٹیکسٹ دے دیا جائے اور کہا جائے ان الفاظ کے مطلب یاد کرنا شروع کر دے تو ہماری کیا صورتحال ہو، کتنے الفاظ کے ہم یاد پہچان رکھیں گے. دوسری جو چیز ہے گرامر کے حوالے سے، پاکستان میں اور بر صغیر میں عمومی طور پہ گرامر ہی کو قرآن کریم کی زبان کا مترادف سمجھ لیا گیا ہے، اور میں نے جتنی بھی پاکستان میں قرآن کریم کو گرامر کے ذریعے پڑھانے کی کتابیں ہیں اس کا آپ بھی جائزہ لیں تو کئی اصطلاحات، گردانیں اور اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں. بہرحال وہ ایک طریقہ کار ہے، جو لوگ اس پہ کام کر رہے ہیں وہ بھی انشاءاللہ تعالی خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ کے تحت اللہ تعالیٰ ان کی بھی کافشوں کو قبول کرے. یہ سارے کے سارے گلدستہ ہیں، ہر پھول کی اپنی اپنی خوشبو ہے اور سب انشاءاللہ معاشرے میں اپنا ایک مثبت پیغام، اپنا ایک مثبت اثر انشاءاللہ چھوڑ بھی رہے ہیں اور اللہ تعالیٰ اس کو قبول بھی کرے گا. بہرحال اب جو عمومی طور پہ یہی دو طریقہ کار ہیں، کسی کی نظر میں آپ اساتذہ، مدرسین، پرنسپل حضرات بیٹھے ہیں، کوئی تیسرا طریقہ کار ہو تو وہ یہاں پر مجھے بتائے کہ ایک تیسرا طریقہ کار بھی موجود ہے. اب آئیے ایک نئے طریقہ کار کے تحت جو میں نے آپ کے سامنے اب پیش کر رہا ہوں. میرے پاس ایک 12-14 سال کی عمر کا ایک اسٹوڈنٹ آ جاتا ہے
ساتھ اس کے والد ہیں 35-40 سال کی عمر، ایک اس کے دادا آ جاتے ہیں 60-62 سال کی عمر کے ہیں، تینوں ماشاءاللہ اپنے اپنے عمر کے حساب سے پڑھے لکھے ہیں اور پڑھ سکتے ہیں. وہ مجھ سے کہتے ہیں کہ ہم سب نے قرآن کریم کو سمجھنا ہے. اب میں نے ان دو طریقہ کار سے ہٹ کر ان کو اس طرح لے کے جانا ہے کہ مجھے لفظی ترجمہ نہ پڑھانا پڑے. میں نے ان کو گرامر کی چیزوں میں نہیں لے کے جانا، کیونکہ میں عربی زبان کا ایک استاد ہوں اور بہت اچھے اساتذہ سے الحمدللہ اللہ تعالیٰ کے فضل سے مصر، عراق، سعودی عرب، یمن اور پاکستان کے اساتذہ سے اللہ نے عربی زبان سیکھنے کی کا موقع دیا. تو ہم عربی زبان کے جو آئیڈیل میتھڈز ہیں، جو مثالی طریقہ کار ہے، اس میں کسی بھی جگہ پر لینگویج تو سکھاتے ہیں لیکن گرامر اس طرح نہیں سکھاتے جیسے ہمارے ہاں سکھائی جاتی ہے. بلکہ گرامر بنیاد طور پہ ایک پس منظر میں ایک چلنے والی ایک چیز ہوتی ہے، سامنے زبان ہوتی ہے، تو ہم اس کو طریقہ تدریس میں اسپوکن لینگویج کے لیے بھی مناسب نہیں سمجھتے. ہاں، گرامر کے اصولوں کی روشنی میں ایک وقت آتا ہے کہ گرامر بھی بتائی جائے، ڈیٹیل بھی بتائی جائیں، لیکن بنیادی طور پہ زبان پہلے سکھائی جاتی ہے اور زبان فطری اصولوں کے تحت سکھائی جاتی ہے، اس کو گرامر کے مختلف نام نہیں دیے جاتے. اب میں نے خود ہی اپنے میں پابندی لگائی ہے کہ میں نے لفظی ترجمہ نہیں کرنا، میں نے اس کو لفظی ترجمہ پڑھانا بھی نہیں. وہ خود اس قابل ہو کہ اس کے پاس آیات آئیں گی، جملے آئیں گے، تو وہ اس میں اپنی عقل دوڑائے گا اور اس کا مطلب بتانے کی کوشش کرے گا. میں نے اس کو گرامر کی قواعد یا گردانے بھی نہیں بتانے، لیکن وہ اس قابل ہوگا کہ مسلسل ٹیکسٹ کی پریکٹس کے نتیجے میں ایک وقت آئے گا کہ وہ بتائے گا کہ سر عربی زبان میں، قرآن میں تو دیکھیں ایسے ہوتا ہے. وہ خود مجھے گرامر کے رولز کے لیے اس کا ذہن تیار ہو رہا ہوگا. آخر میں اگر اس کو چاہوں تو میں اس کو بھی گرامر کی اصطلاح بتا دوں، اور اگر اصطلاح نہیں پتا لیکن عملی طور پہ وہ صحیح سمجھ رہا ہے تو ہمارا مقصد پورا ہو چکا ہے. اب وہ ہمارے پاس آتا ہے تو یہ آپ کے سامنے سب کے لیے یہ چند الفاظ ہیں. میں نے پہلا سبق ہے اس کا اور وہ میرے پاس آتا ہے. تینوں لوگ آتے ہیں، یہاں ہم کسی اسکول میں پڑھا رہے ہیں، کسی گاؤں میں مسجد میں بیٹھے ہیں، تو میں اسے کہتا ہوں آ جائیں، قرآن کریم تو بہت آسان ہے اور انشاءاللہ تعالی آپ اس کو بڑی آسانی سے سمجھ سکتے ہیں. میں اسے قرآن کریم کے یہ چند الفاظ اس کے سامنے رکھتا ہوں اور اسے کہتا ہوں کہ مجھے اس کا مطلب بتانے کی کوشش کرنا. میں اسے کہتا ہوں کیا مطلب ہوگا القرآن، وہ کہے گا قرآن. الاسلام کا مطلب کیا بتائے گا، آپ بتائیے الاسلام. الحلال کا مطلب کیا بتائے گا، الحرام کا مطلب کیا بتائے گا. یہ چند الفاظ میں نے اس کو پہلے دن اس کے سامنے رکھے، الفساد، اللباس، الحق، الباطل، السورہ، الزکات. یہ الفاظ جب وہ سنے گا اس کا وہ مفہوم خود بتائے گا. آپ باہر سے کسی بھی میٹرک پاس، مڈل پاس ڈرائیور کو پکڑ کے لے آئیں، اسے کہیں ایک گھنٹے کی جتنی دیر ٹیکسی چلاتے ہیں ہم آپ کو پیسے دیتے ہیں، یہاں بیٹھتے ہیں، اس کو یہ چیز سمجھ آئے گی یا نہیں آئے گی، آپ بتائیے. ان الفاظ کا مطلب وہ خود سمجھے گا نہیں سمجھے گا. آپ پانچویں یا چھٹی کلاس کا کوئی اسٹوڈنٹ ساتھ لے آئیں، اس کو یہاں بٹھا لیں، اس کو بھی الفاظ سمجھ آئیں گے. اب جب اس نے ان الفاظ کا مطلب سمجھا، الذکر، الخیر، السورہ، کوئی ایسا لفظ آئے گا ممکن ہے وہ پوچھے سر اس کا مطلب کیا ہے، ہم اس کو لفظ کا مطلب بتاتے رہیں گے، الفاظ کا مطلب یاد کرواتے رہیں گے. یہ ان کا پہلا سبق تھا، اور جب اس نے یہ سبق اس کو شروع کیا تو اس کے ذہن میں کیا تصور جائے گا کہ میں قرآن کریم کو سمجھ سکتا ہوں یا نہیں سمجھ سکتا. اس کے ذہن میں کیا آ جائے گا، قرآن کریم آسان ہے یا اس کو سمجھنا مشکل ہے. میں نے اس کو الفاظ کا مطلب بتایا ہے یا اس نے خود سمجھنے کی کوشش کی ہے. اب دیکھیں یہ ہمارے پاس بنیاد ہے، لیکن اس بنیاد کو اتنا سرسری مت سمجھیں، اس کے جو فوائد ہیں وہ قرآن کریم کے ہر صفحے پہ جائیں گے، ہر صفحے پہ. اگر آپ میں سے کوئی ساتھی قرآن کریم ساتھ لائے ہیں، ہائی لائٹر لائے ہیں، تو ابھی اس کو میں طریقہ بتاؤں گا کہ آپ قرآن کریم کسی بھی صفحے کھولیں اور اس کا جائزہ لیں. یہ جو الفاظ ہوں گے، اگر آپ اس کو کسی اسکول میں، کالج میں، کسی کلاس میں پڑھا رہے ہیں، طالب علم نے اس کا مطلب سمجھ لیا، اب قرآن کریم کے سبق میں اتنی دلچسپی پیدا کرنے کے لیے کہ وہ اگلے سبق کا انتظار کر رہا ہو، اس سبق کو دلچسپ بنائیں اور بار بار ایسی پریکٹسز اور گیمز لے کے آئیں کہ طالب علم کو یہ الفاظ بار بار اس کے کان میں، اس کی آنکھ میں، اس کے دماغ میں، اس کی زبان سے جب ادا ہوں یا وہ سنے یا دیکھے تو وہ ان الفاظ سے شناسا ہو جائے. میں طلبہ سے کہوں گا کہ جلدی سے وہ الفاظ نکالیں، بلکہ آپ سب سے کہوں گا اس پیج میں سے
جلدی سے مجھے الفاظ نکال کے دیجئے کہ جس میں صرف اور صرف ایک نقطہ آیا ہے. جلدی سے سب آپ لوگ جواب دیں, جس میں ایک نقطہ آیا ہے کون سا لفظ ہے؟ اور جلدی سے مجھے وہ الفاظ بتائیں جس میں کوئی نقطہ نہیں آیا. جلدی سے وہ الفاظ بتائیں جس میں سین آیا ہے. آپ میرے سوالوں کے جواب میں جو لفظ بول رہے ہیں یہ لفظ کس کے ہیں؟ قرآن کریم کے. طالب علم سنے گا بھی, بولے گا بھی, سمجھے گا بھی اور پڑھ بھی سکے گا. یہ چاروں صلاحیتیں قرآن کریم کی اکٹھی چلے گی تو تراویح پڑھتے ہوئے قرآن کریم نماز میں پڑھتے ہوئے سمجھ آئے گا, تلاوت کرتے ہوئے سمجھ آئے گا, اور یہ کوئی مشکل نہیں ہے. یہ اس طریقے پہ چلیں تو انتہائی آسان ہے. جتنی محنت ہمیں باقی دو طریقوں میں لگتی ہے اس سے کئی گنا کم محنت اس میں ہے. اور قرآن کریم کا یہ جو میں نے آپ کو ایک صرف آئیڈیا کے طور پہ دے رہا ہوں, میں زیادہ لمبی گفتگو نہیں کرنا چاہتا, اس کی بہت سی ویڈیو گیمز بن سکتی ہیں بچوں کو دلچسپ بنانے کے لیے, بہت سی اس کی کھیلیں بن سکتی ہیں. جو اساتذہ خاص طور پہ جو بحریہ اسکولز کے جو ٹیچرز ہیں جہاں پہ کتاب اس وقت نافذ کی گئی ہے سال سے, وہ ان گیمز کو زیادہ سے زیادہ کروانے کی کوشش کریں. چونکہ اب ایسے الفاظ نکالیں جس میں چار نقطے آئے ہیں. جلدی سے آپ جواب دیں, پہلے تو میں نے آپ سے آسان سوال, جس میں چار نقطے آئے ہیں اس کا جواب دیں. ہاں توبہ میں پانچ ہیں, جلدی سے. الجنہ میں کتنے ہیں؟ پانچ ہیں. اجمل صاحب کو پہلے میں نقطے سمجھاؤں گا. ہاں الجنہ, سوری اسری کے الجنہ میں چار ہیں. اور جلدی سے بتائیں آگے, وہ الفاظ نکالیں جس میں پانچ پانچ نقطے آئے ہیں. جلدی سے وہ لفظ نکالیں جو انسانوں کے یا کسی کا نام ہو سکتے ہیں. اچھا دیکھیں, اب ایک چیز سمجھ لیں, جب میں کہتا ہوں کہ گرامر کے بغیر, تو ہمارے بہت سے مخلص بھائی پریشان ہو جاتے ہیں کہ گرامر کے بغیر, ہم ساری عمر گرامر پڑھتے پڑھاتے رہے ہیں ویسے آپ کیا کہہ رہے ہیں. اب میں آپ کو ایک چھوٹی سی چیز اسی پیج کے اوپر, اس طرح کے نو سبق ہیں جو اس کتاب میں, نو سبق ہیں جو قرآن کریم کی بنیادی ایک سٹیج تیار کر رہے ہیں. جب میں نے آپ کو یہ پریکٹس کروائی, ابھی آپ سے پوچھا جلدی سے وہ لفظ نکالیں جس میں ایک نقطہ ہے, تو آپ نے کہا الفساد, میں نے کہا جس میں ایک نقطہ ہے, آپ نے کہا ذکر, جس میں دو نقطے آئے ہیں آپ نے کہا فلاں لفظ. آپ ان الفاظ کو ادا کر رہے ہیں تو آپ نے بتائیں فساد کے لیے کون سا لفظ کہا تھا؟ ابھی فساد کے لیے کیا لفظ کہا یہاں سے؟ جس میں کوئی نقطہ نہیں آیا وہ لفظ بولیں, جس میں کوئی لفظ نہیں آیا وہ بول دیں الحلال. اور دیکھیں میں نے آپ کو حروف شمسی اور حروف قمری نہیں بتائے, آپ ال کے ساتھ حروف قمری اور حروف شمسی کو خود بخود ادا کر رہے ہیں. میں نے آپ کو نکرہ اور معرفہ نہیں بتایا, لیکن آپ معرفہ کی مسلسل پریکٹس کر رہے ہیں. اصطلاحات میں مت الجھائیں, اصطلاحات آخر میں جا کے تجزیہ ہوتا ہے, اصل چیز لینگویج میں استعمال ہوتا ہے. جب میں گرامر کے بغیر کہہ رہا ہوں تو یا عباد اللہ, اللہ کے بندوں میں یہ کہہ رہا ہوں کہ گرامر کی اصطلاحات نہیں, اس کا عملی اور معنوی پہلو سے خیال رکھیں, اس کو لے کے چلیں. اب یہ جو الفاظ تھے اس میں ہم نے نکرہ سے نہیں شروع کیا, معرفہ سے شروع کیا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ قرآن کریم کا آپ جائزہ لیں, عربی زبان کا جائزہ لیں, اپنی بات چیت کا جائزہ لیں, احادیث کو اٹھا کے دیکھیں, تو ہم اصل میں زیادہ تر معرفہ ہی استعمال کر رہے ہوتے ہیں. بہت کم ہمیں جہاں پہ جا کے کوئی یا ایک کہنا ہو تو ہم اس وقت ایک چیز کو نکرہ لے کے آتے ہیں. عملی طور پہ اگر ہم دیکھیں, گرامر ہمیں کہتی ہے نکرہ اصل ہے, پھر الف لام لگائے تو معرفہ ہے. قرآن کریم کو آسان کرنا ہے تو میرا مطالعہ یہ کہتا ہے کہ اصل معرفہ ہے, جب کوئی یا ایک کہنے کا مرحلہ آئے گا اور وہ بھی آئے گا تھوڑی دیر کے بعد, پھر آپ الف لام کو ہٹا کے لے کے جائیں. وہ جو تجزیے تھے وہ علماء کے تھے, قابل قدر ہیں, لیکن ایجوکیشن اس علم کو ڈیلیور کرنے کا نام ہوتا ہے اور اس کے لیے اپنا ایک میتھڈ ہوتا ہے. اب یہ جو ہمارے پاس, میں نے آپ کے سامنے یہ ایک مثال رکھی تھی, اس طرح کے نو اسباق ہیں جو قرآن کریم کی بنیاد بناتے ہیں, اور یہ لفظ ہے, لفظ کا مرحلہ ہے, اور اس کا اثر کیسے جائے گا, قرآن کریم کی کسی بھی صفحے کو آپ کھول لیں اس کا اثر کس حد تک جا رہا ہوتا ہے, اس کی ایک مثال ابھی ہم دیکھتے ہیں. ایک مثال آپ دیکھیں کہ میرے سامنے یہ سورۃ الصف کی غالباً یہ چند آیات ہیں, اور اس میں جو میں نے آپ کو نیلے رنگ کا ہائی لائٹ ہوا ہے حصہ, آپ کو یہ پورا رکوع اسٹوڈنٹ کو سمجھ نہیں آتا تھا,
جو حصہ نیلا ہوا ہوا ہے یہ وہ بنیاد ہے جو اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کے ہر صفحے میں، ہر صورت میں، ہر رکوع میں، مکی ہو یا مدنی صورت ہو، اس میں رکھی ہے۔ پہلے دن جب طالب علم آئے گا تو ان جو میں نے نو اسباق کہے ہیں اس کی بنیاد پہ ہر صفحے سے یہ حصہ جو آپ کو ہائی لائٹ ہوا نظر آ رہا ہے یہ اس کو سمجھ آئے گا۔ آپ جائزہ لیں، مومن، جنات، اللہ، رسول، الانہار، عذاب، تجارہ، اموال، نصر، یہ الفاظ ہمارا طالب علم، تاجر، ڈرائیور، ٹیچر، پڑھا لکھا شخص اس کے مطلب نہیں جانتا ہوگا۔ یہ پہلا شگاف تھا، اس کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا، پہلے دن کے دو دن کو سبقوں کے بعد اس کو قرآن کریم سے یہ اس کا تعلق قائم ہو چکا ہوا ہے۔ یہ جو الفاظ آپ کو ہائی لائٹ ہوئے نظر آ رہے ہیں، آپ کسی بھی پیج کو ابھی کھولیں، الف لام میم، ذالک الکتاب، کتاب کا لفظ آپ کا ہے، لا ریب، ہدا، ہدا آپ کا ہے، متقی، متقی، للمتقین، اس میں متقی کا لفظ عام ہے۔ اور یہ صرف پاکستانی نہیں، مسلمان جو جو زبانیں بولتے ہیں اس کے اندر قرآن کریم پڑھنے کی وجہ سے یہ بنیاد موجود ہے۔ اردو والوں کو زیادہ مضبوط بنیاد ملتی ہے، ممکن ہے کوریا اور چائنا کے اسٹوڈنٹس، ان کو بھی میں آج کل پڑھا رہا ہوں، ان کو تھوڑی سی یہاں پہ اس میں دقت آتی ہے، ان کے لیے مزید آسان الفاظ اور بھی ڈھونڈے جا سکتے ہیں۔ تو یہ ہماری اردو زبان الحمدللہ اس حوالے سے اللہ تعالیٰ نے بڑا اس پہ فضل کیا ہے کہ قرآن کریم کی بہت بڑی بنیاد اردو میں موجود ہے۔ اور یہ سن لیں کہ جب جیسے جیسے ہماری نئی نسل اردو سے دور ہو رہی ہے، وہ اقبال اور قائد اعظم سے دور ہونے کا دکھ نہیں ہے، وہ قرآن کریم سے دور ہو رہی ہے، وہ اس بنیاد سے محروم ہو رہی ہے۔ جو اسلامک اسکولز کسی بھی دھوکے میں آ کر اردو کو ختم کر کے انگلش کو پڑھائے جا رہے ہیں، وہ قرآن کریم کی بنیاد کو کمزور کر رہے ہیں۔ یہ آپ کے سامنے میں نے نمونے کے طور پر ایک رکوع رکھا ہے، دیکھیں اس میں سادہ الفاظ کی بنیاد پہ طالب علم کا قرآن کریم سے ڈائریکٹ کتنا تعلق ہے۔ اور یہی ہے نظریہ فہم قرآن کا پہلی سٹیج، قرآن بذریعہ لفظ۔ یہاں تک میں بات کو مزید طویل نہیں کرتا، دوسری سٹیج کی طرف ہم جا رہے ہیں کہ جب طالب علم کو آپ نے یہ سادہ سے الفاظ بتا لیے، سبق نمبر 8 اور 9 میں جا کے مال سے اموال، جنت سے جنات، اس طرح کا ہمارے پاس وہاں پہ وہ جمع میں بھی کنورٹ ہو جاتا ہے، اب ہم طالب علم کو آگے لے کے کیسے چلیں گے؟ دیکھیے، ہم نے جب یہ الفاظ کی بنیاد تیار کر لی، اب آپ فیصلہ کریں گے کہ اور آپ کو سمجھ آئے گا کہ استاد نے قرآن کریم کا ترجمہ کرنا ہے یا طالب علم خود کرے گا۔ آپ نے ایک بنیاد تیار کر لی ہے، ہم سبق نمبر 12 پہ آ چکے ہیں، الکتاب والقلم، ایک لفظ یہاں پہ آپ کو ہائی لائٹ ہوا نظر آ رہا ہے، واہ، واو کا مطلب ہے اور، کیا مطلب ہو جائے گا کتاب اور قلم، سوری، کیا مطلب ہوگا الکتاب والقلم، کتاب اور قلم۔ یہ پہلے مرحلے میں سے ہم گزر رہے ہیں، پہلا مرحلہ ہم نے عملی طور پہ شروع کر لیا، ہم نے 12 مراحل میں سے گزرنا ہے۔ پہلے مرحلے میں ہم نے چند الفاظ دیے تھے، اور اب دیکھیں میں نے کہا تھا کہ ایک ہاتھ دونوں ہاتھوں کی انگلیوں سے زیادہ ہم معلومات نہیں دیں گے، پہلے مرحلے سے ہم گزر جائیں گے۔ ہم نے صرف واو کا مطلب بتایا، اب الکتاب والقلم کا مطلب بتائیے کیا ہوگا؟ آپ ساتھی آئے تھے کہ آپ کو قرآن کریم بالکل سمجھ نہیں آتا، کیا مطلب ہوگا اس کا الکتاب والقلم، کتاب اور قلم؟ بس استاد نے یہ حصہ سمجھانا ہے جو آپ کو اوپر نظر آ رہا ہے، اس سارے سسٹم میں معلم نے صرف اتنا سا حصہ سمجھانا ہے جو اوپر سبق کے شروع میں نظر آ رہا ہے، اس کے بعد اس نے بڑی بات ہے تو نیچے کی 3 مثالیں اور دی ہیں وہ سمجھا دیں، اول تو سمجھانے کی ضرورت پیش نہیں آئے گی، لیکن اب یہ جو نیچے کی سارے کا سارا حصہ ہے یہ قرآن کریم کا وہ خود سمجھنے کے قابل ہے۔ وہاں سے بتا دیں کلاس نہیں ہے طالبات کیا، یہ سارے کا سارا حصہ قرآن کریم کا وہ خود سمجھنے کے قابل ہے۔ دیکھیے، الجنت والمغفرہ، بتائیں ترجمہ آپ کریں گے یا طالب علم خود کر لے گا؟ ابھی جائزہ لیں، ابھی بتائیں کہ سر ترجمہ نہیں کر سکتا، اس کو گرامر کی ضرورت ہے، اگر کر سکتا ہے تو بتائیں کر لے گا، بتائیے۔ الجنت والمغفرہ، العلم والجسم، الحق والباطل، یہ سارے کا سارا حصہ جو ایک نمونے کے طور پہ پیج ہے اس کا، یہ 2 پیجز ہیں اصل میں، اس کا وہ ترجمہ انشاءاللہ تعالی وہ خود کر لے گا۔ اس میں اس کو الدنیا والآخرہ بنیاد پیچھے جا چکی ہے، یہی جو چیز تھی ہم اس کو تھوڑا آگے جا کے بتائیں گے کہ الف لام کے بغیر کیا مفہوم ہوتا ہے، تو وہ وہاں پہ الف لام کے بغیر کیا مطلب ہوتا ہے، تو وہ وہاں پہ الکتاب سے، کتاب ان کا مطلب یہ ہے کہ کوئی کتاب، جب ہم اس کو
بتائیں گے کہ جب کوئی یا ایک کہنا ہو تو الف لام ختم کر دیتے ہیں, تو وہ طالب علم ہمارے پاس پہلے مرحلے کے ان سٹیجز میں گزرے گا, تو وہ ہر سبق کے بعد دیکھیں یہاں پہ وہ مرحلہ آ رہا ہے جہاں پہ ہم اس کو یہ الفاظ ختم کر کے بتا رہے ہیں, الکتاب سے کتاب ہونے, اور مدرسین ذرا بڑے توجہ سے چھوٹے چھوٹے پوائنٹس ہیں سنیں کہ ہم نے قرآن کریم کو آسان بنانے کے لیے کن چیزوں پہ کس طرح کام کرنا ہے. روایتی نہ وہ سب کو ذہن میں رکھیں, لیکن جائزہ لیتے رہیں کہ ہمیں ان کو آسان کرنے کے لیے آسانی سے ہم ان کو کیسے پہنچا سکتے ہیں. یہ جو میرے پاس الفاظ آ رہے ہیں جب ہم نے اس کو یہ چیزیں کروا لیں, الکتاب سے کتاب ان, کہ الف لام ختم کریں تو اس کا مطلب ہوتا ہے کوئی کتاب یا ایک کتاب. اب المسجد سے جب مسجد کہیں گے تو مطلب ہوگا کوئی مسجد یا ایک مسجد. اب یہ جب آپ نے بات سمجھا لیں, استاد سے گزارش ہے کہ کلاس سے چلا جایا کرے, طالب علم کو اعتماد حاصل کرنے کے لیے آزاد چھوڑ دیں, بتائیں رسول ان, قرآن ان, رحمت ان, مغفرت ان, وہی آسان الفاظ, یہ قرآن کریم کی مثالیں ہیں, وہی دوبارہ آ رہی ہیں نہیں آ رہی, وہی دیکھیں اللہ تعالیٰ نے واؤ کے ساتھ آسان الفاظ استعمال کیے تھے, الف لام کے ساتھ کیے تھے, آج الف لام کے بغیر پھر وہی آسان الفاظ آپ کے سامنے آ رہے ہیں. یہ قرآن کریم کی بنیاد ہے جو اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں آسانی کی بے لسانی کا کدری رکھی ہے. آپ کو وہی سادہ الفاظ ہیں, چند الفاظ نئے آئیں گے, لیکن اب میرا یہاں پہ سوال ہے, یہ جو سارے کا سارا پیج ہے وہ طالب علم خود ترجمہ کرے گا. نیچے دیکھیں ہمارے پاس نور و کتاب, اب واو اس نے پڑھ لیا تھا, یہاں پہ نور و کتاب, ایک نور اور ایک کتاب, یا کوئی نور اور کوئی کتاب, یہاں پہ وہی کتاب, یہ لفظ سے ہم کتے پہ شفٹ ہو چکے ہیں. پیچھے جو میں نے کہا تھا لفظ سے کتاب, یہ کتے کی طرف آئے ہیں, جملے کا مفہوم پورا نہیں ہوا, لیکن ہم نے جب گرامر پڑھاتے ہیں تو نکرہ سے معرفہ اور معرفہ میں تنوین ختم ہونا اس طرح کی چیزیں بتاتے ہیں. اب میرا یہاں پہ مدرسین سے ایک سوال ہے, ہم نکرہ اور معرفہ کا یہ فرق بتاتے ہیں, کوئی یا ایک کا مفہوم آتا ہے, جب قرآن کریم کی آیت آتی ہے واللہ غفور واللہ غالب ان وعد اللہ حق, جب تنوین کے ساتھ وہ لفظ آ رہا ہے تو کیا واللہ غفور میں یہ مطلب ہے اللہ کوئی غفور ہے یا ایک غفور ہے؟ وہاں پہ تو کوئی اور ایک کا مفہوم نہیں آتا. ہم نے تو طالب علم کو صرف یہ پڑھایا ہے کہ وہ نکرہ ہو جاتا ہے, اس کام کے لیے, اس چیز کے لیے قرآن کریم کی ساری تنوین کا جائزہ لیں, ساری تنوین کا جائزہ لیں. ہمارے بنیادی طور پہ جو گرامر کی شکل رائج ہے اس میں آپ کو اس کا جواب نہیں ملے گا, لیکن آپ قرآن کریم کی ساری تنوین کو اکٹھا کر لیں, ان جملوں کو اکٹھا کر لیں جہاں پہ تنوین آتی ہے, پھر آپ ان کا معنی کا جائزہ لیں, تو آپ کو ایک اور چیز ملے گی کہ الف لام جب عربی زبان سے ختم کیا جاتا ہے کسی بھی لفظ کے ساتھ تو اس لفظ میں ہے کا مفہوم آ جاتا ہے, اس میں ہے کا مفہوم آتا ہے, اور اس کا وہ حق ان کا مطلب ہوگا حق ہے, غفوروں کا مطلب ہوگا غفور ہے. یہ وہ بنیادی چیز ہے جو ہمارے ہاں پڑھائی ہی نہیں جاتی. کسی بھی گرامر کی کتاب میں اگر یہ چیز ذکر کی گئی ہو تو میں بطور طالب علم میں سوال کر رہا ہوں میرے علم ملائے. یہ بنیادی چیز جس کا بنیادی اس کا تعلق ہے جملے کے ساتھ وہ سرے سے پڑھائی ہی نہیں جاتی. اب جب ہم نے طالب علم کو یہ چیز اس یہاں پہ الگ طور پہ یہاں پہ مینشن کی گئی ہے کتاب ان سے, کتاب ان سے ذالک کتاب اور حاضہ کتاب, جب طالب علم نے ہے کا لفظ پڑھ لیا ہے تو وہ یہاں پہ ان آیات کا ترجمہ کرنے قابل ہوگا. دیکھیں الکتاب سے کوئی کتاب, ایک کتاب کا مفہوم تو کر لیا تھا, لیکن کتاب ان سے ہے کے مفہوم میں جو قرآن کریم کے الفاظ آ رہے ہیں وہ یہ آپ کے سامنے ہیں, قریب ان, قریب ہے, حق ان, حق ہے, ظلم ان, ظلم ہے. جب ہم کہتے ہیں ان الشرک لظلم, وہاں پہ یہ مطلب ہے کوئی ظلم ہے, لظلم کا یہ مطلب ہے ایک ظلم ہے, نہیں ظلم ہے. تو یہ ہمارے پاس جب طالب علم نے یہ چیز سمجھ لی, اب دیکھیں واللہ غفور ان کا وہ مطلب صحیح ترجمہ کر سکے گا, واللہ غفور ان. میں نے اس کو رولز بتانے ہیں, اوپر کی چیزیں فطری سمجھانی ہیں. اس آیت کا جب وہ ترجمہ کرے گا واللہ واسع ان, وہ خود ترجمہ کرے گا, واللہ غنی ان, واللہ سمیع علیم, اس کا وہ ترجمہ خود کر رہا ہوگا, کیونکہ میں نے اس کو صرف اور صرف یہ جو اوپر کا حصہ ہے
ہم نے صرف یہ سمجھنا ہے جو قرآن کریم سمجھنے کے لیے آئے ہیں آپ نے صرف اوپر کی چیز سمجھ لی ہے, نیچے کا حصہ کلیئر ہوتا جائے گا, اور جو پڑھا رہے ہیں آپ نے صرف اوپر کی ہیڈنگ پڑھانی ہے, باقی چیزیں خود بخود اس کی کلیئر ہوں گی. اسی طرح جب ہم آگے جائیں گے, جب تعلیم کے ہم نے پڑھ لیا ہے کہ حاضا سوری جب پڑھ لیا کہ ہے کا مفہوم الف لام کے بغیر آتا ہے, اب یہ مناسب وقت ہے آپ اس کو آج پہلی دفعہ آپ اس میں اشارہ دے دیں. آپ نے جب حاضا کہا, حاضا کا مطلب ہے یہ کتاب ہے, حاضا کا مطلب کیا ہے یہ کتاب, اور ہمارا سبق ختم ہو گیا. اب طالب علم نے خود بخود آگے کام کرنا ہے. اب دیکھیں قرآن کریم کی یہ آیات, حاضا بیان, حاضا حرام, حاضا کتاب, حاضا سحر, حاضا لسان, اس کا ترجمہ کون کرے گا؟ استاد کریں گے, طالب علم کرے گا؟ طالب علم کرے گا. یہاں سے ایک چیز میں سب ساتھیوں کے سامنے جو یہاں موجود ہیں اور جو اس کو لائیو دیکھ رہے ہیں کہ نحو و صرف کی تمام جو اکائیاں ہیں ان کو پیش کرنے کا ایک مناسب وقت ہے. ان کو اکٹھا گردانوں کی شکل میں پیش نہ کریں, بلکہ حاضہ کا وہ وقت ڈھونڈیں کہ جب آپ صرف حاضہ بتائیں گے تو قرآن کریم کی یہ آیات کلیئر ہوں گی. جب آپ ضمائر میں سے ہوا ہما ہم کو اکٹھا مت پڑھائیں, ہوا کو جب آپ پڑھائیں گے تو اس کی ایک ہوا پڑھانے کے نتیجے میں 150-200 جملوں کا ترجمہ طالب علم خود کرنے کا قابل ہوگا. وہ اسی نشست میں ابھی آپ کو بتا دیتا ہوں. آپ گردانوں کو اکٹھا نہ پڑھائیں, ہر چیز کا انتظار کریں. قرآن کریم میں اس کی بنیاد موجود ہے کہ اس کو اب پڑھائیں کتنی آیات کلیئر ہو جائیں گی. جیسے میں نے آپ کو الف لام سے الف لام ہٹانا بتایا ہے تو دو بنیادیں قرآن کریم کے اپنے الفاظ میں موجود ہیں, اور دیکھیں الف لام کے ساتھ بھی وہی آسان الفاظ تھے, الف لام کے بغیر بھی وہی الفاظ ہیں, اور جب ہم آگے تھوڑا سا بڑھیں گے تو آپ کو وہی چیز نظر آئے گی. اب میرے پاس یہ جو الفاظ ہیں, ذالک کتاب, اس کے نتیجے میں بھی یہ چند ہمارے پاس آیات کلیئر ہو جائیں گے. یہ پہلے مرحلے سے میں نے کہا تھا چند چیزیں کلیئر ہوں گی, لیکن وہ دوسرے مرحلے کے لیے ہمارے پاس بنیاد ہوں گی. اب دوسرے مرحلے میں اس چیز کا اثر کیسے ظاہر ہوگا, آپ میں اس بات کو زیادہ لمبا نہیں کر رہا, کچھ ساتھیوں نے ٹائم پہ جانا ہوگا. میں نے کہا تھا کہ میں اپنی بات جو جلدی ختم کروں گا, 1.5 گھنٹے سے 1.5 گھنٹے کے اندر. اب اس کے بعد جس نے کوئی سوال کرنا ہے میں یہاں موجود ہوں, چارٹس لگے موجود ہیں, جو پریزنٹیشن ہے چارٹس کی شکل میں موجود ہے, اس پہ سوال کریں, میں انشاءاللہ ان سارے سوالات کا آپ کو جواب دوں گا. اب وہ جو ہمارے پاس جو ایک اثر نظر آیا تھا, ہم نے پہلے مرحلے میں جو چیزیں دیں, ہم جب دوسرے مرحلے میں آئیں گے تو میں نے طالب علم کو صرف یہ حصہ بتا دینا ہے کہ دوسرے مرحلہ کا پہلا کہ ہم جہاں پہ مزید ہمارے جملے بڑے ہو رہے ہیں, الکتاب سے آگے کیا لکھا ہوا ہے, انہ کا مطلب کیا لکھا ہوا ہے, بے شک یقیناً. اب ان الکتاب کا مطلب کیا تھا, بے شک کتاب, یقیناً کتاب, کوئی مفہوم ہو جائے, اصل بات ہے تاکید کے لیے آ رہا ہے. میں نے اس کو یہ نہیں بتایا کہ یہ حرف ہے, مبنی ہے, علی الفتح ہے, مشبہ ہے, بالفعل ہے, اور اس کی پھر اتنی بہنیں ہیں, بہنیں والا بعد میں دیکھیں گے, پہلے ہم اس کا استعمال دیکھ لیں. اب ان الانسان کا مطلب کیا ہوگا بتائیے, بے شک. اب کیا مطلب ہوگا, ان اللہ, بے شک اللہ. دیکھیں اب قرآن کریم کی آسانی کا پھر پہلو, تو جو میں کہتا ہوں ہر چیز کے اندر قرآن کریم نے اللہ تعالیٰ کے وہ راز پوشیدہ ہیں. انا کے ساتھ یہ ساری مثالیں قرآن کریم کی ہیں. بتائیں پانچویں چھٹی کلاس کا طالب علم ان آیات کا ان کتوں کا ترجمہ خود کرے گا نہیں کرے گا, کر لے گا. اس میں وہی آسان الفاظ پھر آ رہے ہیں نہیں آ رہے, دیکھیں اللہ, الدین, الشرک, العزہ, الموت, القوم, الباطل, الحق, الفضل, ان العاقبہ, وہی آسان الفاظ ہیں, وہی انا کے ساتھ آ رہے ہیں, وہی ال کے ساتھ آ رہے ہیں, وہی لام تاکید کے ساتھ آ رہے ہیں, وہی الف لام کے بغیر آ رہے ہیں, اور یہ چیزیں آپ سے مل رہی ہیں. میں نے شروع میں کہا تھا ہر چیز دوسری کے اوپر ایسے ہے جیسے بنیاد کے اوپر دیوار, دیوار کے اوپر چھت, اور چھت کے اوپر دوسری منزل. ہم بعض بات 10ویں منزل کی چیز پڑھا لیتے ہیں, اسٹوڈنٹ کی بنیاد ہی نہیں ہوتی. ہر چیز کی بنیاد دیکھیں, انا کی بنیاد ہے, ہوا کی بنیاد ہے, فعل مضارے کے ہر سیرے کی بنیاد ہے. وہ بنیاد پہلے مکمل کر لیں, پھر جب آپ وہ چیز پڑھائیں گے تو اس چیز کے نتیجے میں کئی آیات طالب علم خود سمجھ رہا ہوگا, استاد سے پڑھے بغیر سمجھ رہا ہوگا, اور گرامر کے اصطلاحات کو جانے بغیر سمجھے گا. اب دیکھیں نیچے والا حصہ, انا اور واؤ پیچھے پڑھا تھا نا, واؤ مفہوم اور کے مفہوم میں. اب بتائیں انا ابراہیم و اسماعیل, اس کا ترجمہ میں کرواؤں گا یا طالب علم کرے گا, اور اسی کے نتیجے میں بتائیں
یہ جو آیتیں ہیں ان اللہ قادر, قادر ہے, سمیع ہے, پیچھے گزرا تھا, آج انہ کے ساتھ ان اللہ کے ساتھ ملا, تو طالب علم کے سامنے یہ والی آیات کلیئر ہو رہی ہیں. یہ ہمارے پاس دوسرے مرحلے کے پہلے سبق میں قرآن کریم کی جو ریڈ حصہ ہے اس نے آج سیکھا تھا, اور وائٹ بلیک حصہ پہلے گزر چکا ہے. یہ ایک طالب علم دوسرے ہمارے پاس فیز میں اس طرح آیات کی تعداد بڑھتی جائے گی. یہ جو دوسرا فیز ہے اس کا یونٹ 2 ہے. اس کتاب کے ہر یونٹ ایک فیز کو ظاہر کر رہا ہے. آپ اس کا جائزہ لیں, اس کو عملی طور پہ دیکھیں. اسی سسٹم میں چلتے چلتے ہمارے پاس جب طالب علم آگے جائے گا, اب دیکھیں ہمارے پاس جو ہوا کی پہلی جس دن ہم پہلی دفعہ ہوا پڑھائیں گے, اس کو صرف کیا بتایا ہم نے, ہوا رسول. اور جو یہ پروناؤن ہے اس کو ہم فورتھ سٹیج میں جا کے پڑھائیں گے, چوتھی سٹیج میں جا کے آئے گا. لیکن جب آئے گا تو آیات کے اپنے ساتھ ایک بہار لے کے آئے گا, قرآنی جملوں کے بہار لے کے آئے گا. اب دیکھیں ہمارے پاس لفظ ہے یہ ہوا. اب قرآن کریم کی مثالیں ہیں, بتائیے کیا مطلب ہوگا. ہوا قرآن, ہوا شفا, ہوا شر, وہ شر ہے. ہوا الحق اگر الف لام کے ساتھ آئے گا, ہوا کے بعد الف لام والا لفظ ہوگا, تو یہ تاکید کا مفہوم ہوتا ہے. ہوا الحق وہی حق ہے, ہوا الغفور وہی غفور ہے. ہمارے پاس یہ جو نیچے آیات ہیں, ہوا شفاء و رحمہ, ہوا فی ضلال مبین, ہوا فہو علی نور, فہو اقرب للتقوی, صرف اس کے لیے ہوا نیا لفظ تھا. جو آپ کو کالا لفظ, کالے الفاظ سیاہ سیاہی میں لکھے نظر آ رہے ہیں, یہ تو وہ پیچھے پڑ چکا ہے. اب ہوا آج اس نے جانا تھا, تو یہ آیات کو اس نے سمجھنے کے قابل ہو گیا تھا. اسی طریقے کار پہ چلتے ہوئے ہمارے پاس جب وہ جمع کے کچھ الفاظ پڑھتا ہے, تو ہمارے پاس یہ ساری کی ساری آیات کلیئر ہیں. اور اس سبق میں کم از کم 450 جملے کلیئر ہوتے ہیں. نمونے کے طور پہ چند الفاظ ہیں. یہ ہمارے پاس اس کا پانچویں فیز میں جا رہا ہے. اور آخری سے پہلی بات کہ جب جس دن پہلی دفعہ وہ فعل مضارع پڑھے گا, پہلی دفعہ جب وہ فعل مضارع اس کو پڑھائیں گے, وہ چھٹے فیز میں جا کے فعل مضارع آئے گا. پہلے پانچ فیز میں کوئی فعل نہیں ہے, لیکن جس دن وہ پہلا فعل مضارع پڑھے گا تو قرآن کریم کی 300 سے زیادہ آیات کا ترجمہ آپ کا طالب علم خود گرامر کے بغیر, استاد سے پڑھے بغیر کر رہا ہوگا. اس طالب علم کو صرف استاد کہیں وہ غلطی کرے تو اصلاح کر دے گا, لفظ بھول جائے تو یاد کروا دے گا. یہ جو آپ کے سامنے صفحہ آ رہا ہے 230 نمبر صفحے پہ, ربنا انک جامع الناس لیوم لا ریب فیہ ان اللہ لا یخلف المیعاد, اس میں یخلف کا لفظ نکال دے. یہ فعل مضارع ہے. نیچے یقبل اور یعفو کو نکال دیں. یقبل اور یاخذ جو ریڈ کلر میں ورب لکھا ہوا ہے اس کو نکال دیں. باقی جو پیچھے کالے رنگ کے الفاظ لکھے ہوئے ہیں, یہ پچھلے پانچ سٹیجز میں وہ وکیبلری پک کر چکا ہوگا, اس کا محاورہ بھی کر چکا ہوگا, اس کو لفظی ترجمے کی ضرورت ہی نہیں ہوگی. وہ جملے کے اوپر پریکٹس کرتے کرتے, قرآن کریم کا جو چھوٹا سا جملہ تھا اس پہ پریکٹس کرتے کرتے اس کی چیزیں وسیع ہو رہی ہیں. یہ ایک صفحہ آپ کے سامنے مثال کے طور پہ میں رکھ رہا ہوں. کسی بھی جگہ سے آپ ایک آیت کو نکال دیں, ایک فعل مضارع کو نکال دیں, باقی ساری کی ساری ہمارے پاس جو آیت ہے وہ اس کے لیے کور کلیئر ہو چکی ہوگی. میں اس بات کا اختتام, آج کی نشست کا اختتام آخری ایک چیز سے کرتا ہوں. میں نے شروع میں قرآن کریم کے سورت کو جملوں میں, ہم نے جس طرح ہماری روایت ہے ہم اس میں تقسیم کرتے ہیں, اور جملوں کو ہم نے آیات میں تقسیم کرتے ہیں. آیات کو ہم نے کس میں تقسیم کیا تھا؟ جملے میں. جملے کی کتنی کل ہمارے پاس اندازاً 20,000 جملے تھے. قرآن کریم کے تمام جملوں کو سمجھنے کے لیے کتنی سٹیجز بتائی تھی؟ 12. ایک چیز سمجھنے کی کوشش کیجیے گا, 12 سٹیجز میں سے میں چھٹی سٹیج پہ آپ کے ساتھ پہنچا ہوں, اور یہیں پہ میں اپنی بات ختم کر رہا ہوں. جو قرآن کریم کو سمجھنے کی 12 سٹیجز ہیں, ان میں سے جو ہمارے پاس 20,000 جملے ہیں, یہ 12 سٹیجز میں سمجھ آ سکتے ہیں. ان 20,000 جملوں کو دو قسم کے ہیں, جس میں کہیں پہ فیل آیا ہے یا جس میں فیل نہیں آیا. جس میں کہیں بھی فیل آیا ہو, جیسے واللہ یعلم انہم لکاذبون میں کہاں فیل آیا ہوا ہے؟ یعلم. لیکن ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدی للمتقین, اس میں کوئی فیل آیا ہے؟ نہیں آیا.
جس میں فعل نہیں آیا وہ الگ جملے ہیں، جس میں فعل آیا ہے وہ الگ جملے ہیں، جو فعل سے خالی جملے ہیں وہ پہلی پانچ سٹیجز میں کور ہو جاتے ہیں. قرآن کریم کے سارے جملے جس میں فعل نہیں آیا وہ کلیئر ہو جاتے ہیں، وہ طالب علم سمجھ لیتا ہے. یہاں پہ اہم چیز سمجھ لیجیے گا، اور جس میں فیل آیا ہے وہ چھٹی سٹیج سے لے کے بارہویں سٹیج تک گریجولی تدریجن طالب علم سمجھتا جائے گا. لیکن پہلی پانچ سٹیجز مکمل کرنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ چھٹی سٹیج سے لے کے بارہویں سٹیج تک کسی بھی آیت میں سے فیل کو نکال لیں، فیل کو حذف کر دیں، فیل کو آپ حذف کر دیں. واللہ یعلم انہم لکاذبون میں سے فیل کو نکال دیں، پیچھے کیا بچا آپ کے پاس؟ واللہ اور انہم لکاذبون، واللہ انک لرسول یعلم، ہم نے نکال دیا. جو فیل کو نکال کے جو باقی سٹرکچر پیچھے بچتا ہوگا، جو الفاظ بچتے ہوں گے، وہ طالب علم سمجھ چکا ہوگا، وہ پہلے پانچ مرحلے میں گزر چکے ہوں گے. یہ اچھی طرح سمجھ لیں، چھٹی سٹیج سے بارہویں تک صرف جو بھی آیت آئے گی اس میں طالب علم صرف اور صرف پوری آیت میں اگر دس لفظ ہیں ایک یا دو فیل ہوں گے، ان دو کو الگ کر دیں، آٹھ الفاظ وہ سمجھتا ہے، اس کا مفہوم سمجھتا ہے، اس کا معنی سمجھتا ہے، اس کا محاورہ سمجھتا ہے. طالب علم کو صرف آپ نے فیل کا مطلب بتانا ہے. اس کا مطلب ہے پانچویں سٹیج اصل میں چھٹی سے لے کے بارہویں سٹیج تک کا 90% حصہ اس کے اندر آ چکا ہے. آپ یہاں سے لا یستوی اصحاب النار واصحاب الجنہ 45 نمبر جو آیت نظر آ رہی ہے، یستوی ورب ہے، اس کا مطلب ہے وہ برابر نہیں ہوتا، لا یستوی. اب اصحاب النار واصحاب الجنہ ففتھ فیز میں گزر گئے تھے، اصحاب الجنہ یہ لفظ ففتھ فیز میں گزرا تھا، ہم الفائزون پانچویں میں گزر گئی تھی ساری آیت. کوئی اور آیت لے لیں یا آپ پڑھ لیں، کوئی بھی تبارک الذی، کوئی بھی ایک ساتھی کہیں سر فلاں آیت کا بتائیں تو وہ اس میں سے آپ فیل نکالیں. دیکھیں ہمارے پاس ہے انا یکون لہ الملک علینا ونحن احق بالملک منہ، یکون کو نکال لیں، لہ الملک پیچھے گزر گیا تھا فورتھ سٹیج میں، علینا گزر گیا تھا، نحن احق کو ہم زیادہ حقدار ہیں یہ بھی پانچویں مرحلے میں گزر گیا تھا. اس کا مطلب ہے چھٹی سے بارہویں سٹیج تک کے 90% حصہ وہ پہلی پانچ سٹیجز میں تیار ہو چکا ہے. اب طالب علم نے ایک فیل پڑھنا ہے، چند فیل یاد کرنے ہیں اور اس کی ایک لمبی آیات کی تعداد آتی جائے گی. آٹھویں فیز میں پہنچتے ہوئے اللہ تعالیٰ کے فضل سے، اس کی توفیق سے، اس کی رحمت سے، جو سبق میں نے ترتیب دیے ہیں اس میں ایک سبق کے بعد 600 آیات طالب علم کلیئر کر رہا ہے، اس کا ترجمہ خود کر رہا ہے، اس کو گرامر کے اصطلاحات کی ضرورت نہیں ہے، اس کو لفظی ترجمہ پڑھانے کی ضرورت نہیں ہے. بالکل ایسے جیسے ماں بچے کو آوازیں سکھاتی ہیں اور پھر کچھ الفاظ سکھاتی ہے، وہ جملے بنتے ہیں، جملے کے نتیجے میں انسان کی صلاحیت بنتی ہے، اس صلاحیت کے نتیجے میں وہ جملے بولتا ہے جو اس نے سیکھے نہیں ہوتے، لیکن اس صلاحیت کے نتیجے میں تخلیق کر رہا ہوتا ہے. یہی چیز قرآن کریم کی اللہ تعالیٰ نے مجھ جیسے طالب علم کے لیے چند پہلو ظاہر کیے ہیں یا مجھے ملے ہیں، تو اساتذہ جب اس پہ کام کریں گے تو بہت سے اور پہلو ملیں گے. یہ جو 12 کی 12 سٹیجز ہیں، میں مختصراً اس کا پھر ایک دفعہ کہہ دوں کہ جو قرآن کریم کے سارے جملے ہیں دو قسم کے ہیں، جس میں فیل ہے اور جس میں فیل نہیں ہے. جس میں فیل ہے وہ چھٹی سٹیج سے ہے، اب جس میں فیل نہیں ہے وہ میں ڈھونڈتا گیا چیزیں، تو پھر اس کی پھر دو قسمیں ہیں. جو پہلی پانچ سٹیجز ہیں، اور بڑی آسان سی وہ چیز ہے کہ پہلی جو قرآن کریم کے فیل سے خالی جو جملے ہوں گے ان کی دو اقسام ہیں، جس میں کہیں نہ کہیں کوئی ضمیر آتی ہوگی اور جس میں سرے سے کوئی ضمیر ہی نہیں آتی ہوگی. واللہ عالم والآخرۃ خیر وابقا، اس میں کوئی ضمیر نہیں ہے. ان زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم، کوئی ضمیر نہیں ہے. ان وعد اللہ حق، کوئی ضمیر نہیں ہے. ان الساعۃ الآتیۃ، کوئی ضمیر نہیں ہے. لیکن اولئک ہم المفلحون، ہوا الہ واحد، اس طریقے جملے اس میں ضمیر آتی ہے. اب جو فیل سے خالی جملے ہیں ان میں جو ضمیر والے جملے ہیں وہ چوتھے اور پانچویں سٹیج پہ کلیئر ہو جاتے ہیں. اب جو ضمیر سے خالی جملے ہیں ان کی تین سٹیجز ہیں، اس میں یا تو اضافت یا صفت آتی ہوگی، جیسے انا وعد اللہ حق یا انا زلزلہ الساعۃ شیء عظیم، یہ تھرڈ سٹیج ہے. جو ضمیر کی اضافت، جو اضافت یا صفت سے بھی خالی ہوں وہ دو قسم کے ہیں، اس میں یا تو حرف جر آتا ہوگا
یا کوئی حرف آتا ہوگا یا کوئی حرف نہیں آتا ہوگا, وہ دوسرے منٹ میں آئیں گے. جیسے ان الانسان لفی خسر, یہ ہمارے پاس حرف آ رہا ہے اس میں. اور جو پہلی سٹیج تھی وہ ہمارے پاس والآخرۃ خیر والصلح خیر, یہ اس طرح کے الفاظ ہوں گے. خیر یہ علمی ایک چیز ہے, اس کو علماء اور طلبہ زیادہ بہتر سمجھ سکیں گے جو ہائی لیول کے اسٹوڈنٹس ہیں, ہائر ایجوکیشن کے جو ہیں. یہ سارے کا سارے سلسلہ الحمدللہ کتاب کی شکل میں پہلے 6 یونٹ دستیاب ہیں, کئی جگہ پڑھائے جا رہے ہیں. ساتواں اور آٹھواں یونٹ چوتھی جلد کی شکل میں انشاءاللہ تعالی جلد یہ آپ کے ہاتھوں میں ہوگا. قرآن کریم کو آسان سے آسان تر بنانے کے حوالے سے پاکستان میں کہیں بھی کسی شخص نے, دنیا میں کہیں کام کیا ہے, تو وہ اس طالب علم کے علم میں لائیں. یہ جو ساری کی ساری سٹیجز, ان کے نمبر, ہر مرحلے کا نمبر ہے, ہر جملے کا ایک نمبر ہے, اس میں سمجھ آ جاتا ہے. پچھلے الفاظ اگلے تمام سٹیجز میں کام آئیں گے. کہیں ایسا نہیں ہے کہ پچھلی جو معلومات ہیں ختم, آگے نئی چیزیں آئیں گی, وہی چیزیں مل رہی ہیں اور تھوڑا سا اس میں تنوع کے ساتھ قرآن کریم کی چیزیں آسان ہو رہی ہیں. اور آٹھویں مرحلے کے اختتام پہ میں نے کہا قرآن کریم کھلوائیں, اکا دکا الفاظ ہوں گے جو طالب علم پوچھے گا سر اس کا مطلب کیا ہے. تو یہ آپ سب کے سامنے ایک عملی چیز ہے, اس کو جا کے امپلیمنٹ کریں گھروں کی سطح پہ, اسکولوں کی سطح پہ, محلے کی سطح پہ, مسجد میں, اپنے دفتروں میں, کئی بینکس میں, کئی دفتروں میں الحمدللہ اسٹوڈنٹس پڑھ رہے ہیں, رابطہ کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ کا فضل ہے چیزیں بڑھ رہی ہیں. لیکن قرآن کریم کو آسان سے آسان تک بنانے کے لیے خدا نخواستہ خدا را اپنے طریقوں کو آسان بنائیں. بہت سے ہمارے پاس طلبہ آتے ہیں قرآن کریم سمجھنے کے لیے ڈرے ہوتے ہیں کہ جی بڑی دفعہ کوشش کی لیکن فلاں چیز سے ڈر گئے, فلاں چیز مشکل لگی. ہمیں اتنی گردانیں یاد کرنے کے بعد بھی ہم پھر قرآن کریم کا ترجمہ ہی کھول کے پڑھ رہے ہیں. تو یہ چیزیں, اس سے گھبرائیں مت. اگر میں نے کہا بغیر گرامر کے استاد سے پڑھے بغیر, تو میں نے طالب علم کو استاد سے اور جوڑنے کی کوشش کی ہے کہ اس کو اس استاد سے کچھ مل رہا ہے, اس کی نگرانی میں وہ کچھ پڑھ رہا ہے. میں نے اس کو مشکل چیز دے کے بھگانے کی بات نہیں کی. بغیر گرامر کا یہ مطلب ہے جو ہمارے ہاں اصطلاحات رائج ہیں, یہ قرآن کریم نازل ہوتے نہیں آئی تھیں تو بعد میں چیزیں وجود میں آئیں. ان اصطلاحات کو اتنا ہی حصہ دیجئے جتنا اس کا حق ہے. ان کو اتنا نہ کیجئے کہ یہ اصطلاحات ہمارے سامنے ہوں اور معنی سے ہم دور ہوتے جائیں. تو یہ اس بات پہ میں اپنی اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کا یہاں پہ آنا بیٹھنا قبول فرمائے, ہمیں مزید بہتر سے بہتر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. خاص طور سے جو مہمان دوسرے شہروں سے تشریف لائے ان کا بھی بہت خاص طور پہ شکریہ ادا کرتا ہوں. انشاءاللہ آئندہ جو ہمارا پروگرام ہے سیالکوٹ میں, مانسیرا, چکوال, گوجرہ والا, کراچی اور دیگر شہروں کا انشاءاللہ جلد ہی یہ پروگرام ہے. تو جو متعلقہ شہروں کے افراد ہیں وہاں پہ جمع ہو جائیں, آپس میں انشاءاللہ رابطہ کر لیں اور قرآن کریم کو اتنا آسان بنائیں, اتنا آسان طریقے سے پڑھائیں کہ میں آپ کو صرف یہاں پہ خوشخبری دینا چاہتا ہوں. اس کتاب کے میں نے مقدمے میں لکھا تھا کہ ہمارے پلمبر, الیکٹریشین, ٹیکنیشینس جو مڈل میٹرک پاس ہیں ان کو ہم نے قرآن کریم سے کیوں دور کیا ہے, کیوں محروم کیا ہے. تو ایک جگہ پہ اسلام آباد کے اندر, اور تو بہت سی کلاسز چل رہی ہیں, لیکن ایک جگہ پہ 5 ڈرائیورز اکٹھے ہو کر, تصور کیجئے 5 ڈرائیورز اکٹھے ہو کر قرآن کریم کا پہلا مرحلہ مکمل کر چکے ہیں. دوسرے مرحلے میں الحمدللہ وہ آیات کا ترجمہ کر رہے ہیں. تو قرآن کریم کو اپنے گھریلوں ملازمین کے لیے, اپنے دائیں بائیں گلی میں بیٹھے گارڈ کے لیے, ان سب کے لیے آسان بنائیں. اس میں یہ بنیادیں موجود ہیں, یہ تو ابھی ابتدا ہے. آپ لوگ اس میں ساتھ دیں گے تو اس کی کہاں سے کہاں تک بات جائے گی. آپ سب کا شکریہ. میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ جتنے بھی لوگ قرآن کریم کو سیکھنے سکھانے کے حوالے سے سرگرداں ہیں, کوشاں ہیں, اللہ تعالیٰ سب کی محنت کو قبول فرمائے اور ہم سب کو اللہ تعالیٰ قرآن کریم کو زیادہ سے زیادہ سمجھنے اور اس پہ عمل کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے. اقول قولی ھذا, استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین.